افسران کو رمضان بازار کے انچارج مقرر کر دیا اور ان کی ذمہ داریوں کے حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ رمضان بازاروں کے انچارج مقرر کر دیے گئے ہیں۔ مزید بات کریں گے بیورو چیف ملتان رضا ملک سے۔ رضا ملک، کہیے گا کس کو کہاں تعینات کیا گیا ہے؟ جی، رمضان بازاروں کے حوالے سے وہاں معیار کو بہتر رکھنے کے لیے اور تمام پر انتظامات پر کنٹرول رکھنے کے لیے جہاں انتظامی افسران، اسسٹنٹ کمشنر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جو ہیں وہ متعلق ہیں، وہاں ڈپٹی کمشنر ملتان نے جو سینئر افسران ہیں ان کی تعیناتی عمل میں لائی ہے تاکہ بازاروں میں جہاں رش والے بازار ہیں وہاں باقاعدہ انچارج مقرر کیا گیا ہے تاکہ وہاں انتظام جو ہے وہ بہتر طور پر رہے۔ عبد الوحید ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر پاپولیشن، جن کو ولایت حسین میں لگایا گیا رمضان بازار کا انچارج بنایا گیا ہے۔ اسی طرح سے میونسپل کارپوریشن ملتان میں اسسٹنٹ میونسپل آفیسر فائنینس ہے ناصر نثار۔ بیورو چیف ملتان رضا ملک، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔